बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, इमरान खान नाराज़, मुतबादिल की तलाश शुरू। PTI और KPK हुकूमत में इट खड़का, इनकार पर काजी और पीर सियासत हुआ राजी। तिलस्माती पुरस्रार सुपरमैन वज़ीर आला गंडापुर की फ़िल्म हो गई फ्लॉप। और बहुत से मामला हैं, इस पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन पहली बात यही है कि ये सब कुछ हो क्या रहा। क्या हुकूमत कामयाब हो गई? तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि हुकूमत का मौज मेला जारी और अपोजिशन और इमरान खान के लिए मुश्किलात ज़्यादा होती जा रही। इन तमाम सूरत हाल से आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार भी अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, बात सीधी सी है कि ये जो है ना, काजी, इनकार पर काजी और पीर सियासत हुआ राजी, तो वो फिर शोर मच गया कि अब जनाब फिर नंबर पूरे आइनी तरमीम और तैनाती के हवाले से मौलाना साहब हो गए राज़ी और 18-19 से होगा इजलास और ये 25 से पहले हो जाएगा। बिलावल भुट्टो ने ये बात की है और मीडिया से गुफ्तगू करते ये सब कुछ कहा, अगर 25 से पहले ये होगा और अक्सरियती राय से होगा और कोई मसला नहीं। जबकि PTI का वक्त जाके मिला मौलाना से, तो पीर सियासत ने एक दाव मारा और उनके सामने मसौदा रख दिया। उन्होंने कहा, जनाब हमने तो ये अपना मसौदा तैयार किया है तरमीम के हवाले से, बाकी आप भी देख लें। और उन्होंने रजामंदी का इजहार किया कि हाँ ठीक है, हम भी इसमें तजावीज़ शामिल करेंगे और जो मसौदा पेश किया जाएगा फ्लोर पे, उसमें हमारी तजावीज़ शामिल होगी। और मौलाना ने कह दिया ठीक है जनाब, लॉलीपॉप दे के तोड़ दिया, बड़ी जफ्फियाँ पप्पियाँ, और फिर नमाज नमूज़ पढ़ा के वो चले गए। खुश हैं PTI वाले कि मौलाना उनके साथ चल रहे हैं, लेकिन मौलाना की राय यही है कि जनाब आइनी अदालत होनी चाहिए और तैनाती का जो हवाले हैं उसके भी सिलसिले बनने चाहिए, उनका तरीक़ाकार चेंज होना चाहिए और आइनी इस्लाहात होनी चाहिए। लेकिन तमाम पे नहीं, जो मैं बार बार कह रहा हूँ ना कि इसको पार्टली किया जाएगा तो वो पार्टली होगा। और बिलावल भुट्टो ने ये बात कर दी, बल्कि और भी वज़रा ये इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि जनाब अब जो इजलास बुलाया जाएगा, एक तो उस इजलास में वो जो शंघाई कॉन्फ्रेंस तावन कॉन्फ्रेंस हो रही हो उसमें आ रहे हैं वज़ीर आज़म चीन, तो मुश्तरका इजलास में चीन के वज़ीर आज़म खिताब करेंगे। एक बहुत अच्छी बात है, एक अच्छी बात है और ऐसा होना भी चाहिए। और हमारे अरकान असम्बली और सेनेट को इत्तेहाद और इत्तेफाक और यकजहती का मुज़ाहरा भी करना चाहिए, चाहे उसका किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ हो, क्योंकि ये सब मुल्क व मिल्लत की इज़्ज़त है। बहरहाल उसी इजलास में आगे जाके तरमीम भी आ जाएंगी, कहा यह जा रहा है। और बड़े अच्छे मूड में थे, तो जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने एक लतीफ़ा भी सुना दिया। उनसे कहा, जनाब बिलावल साहब ये तो सब कुछ हो जाएगा, आइनी तरमीम भी हो जाएगी, सब कुछ, आपकी शादी कब हो रही है? तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, मेरी शादी मेरी मर्ज़ी। और फिर क्या कहा बुलंद हो गया। ये भी अच्छे मूड में थे। बहरहाल ये भी एक उन्होंने कह दिया। अब बात करते हैं कि इमरान नाराज़, मुतबादिल की तलाश है, वो जेल में है, मुलाकातों पर पाबंदी है, किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं। लेकिन उनके ज़राए, उनके करीबी लोगों का कहना है कि जनाब अभी भी पैगाम रसानी हो रही है। वो डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल जो गायब हुआ था वो तो पकड़ा भी गया, आ भी गया, सब कुछ हो गया, उस पर केस भी बन गया, लेकिन उसके अलावा की भी बात भी है कि पैगाम रसानी जारी है। तो यही कह रहे हैं इमरान खान साहब कि वो बहुत नाराज़ हैं और गंडापुर पे रेड लाइन लगा दी, उन्हें निशान लगा दिया। अब उन्हें कोई दूसरा चाहिए, क्योंकि पहले उनका ये ख्याल था कि इमरान अगर जेल में, इमरान नहीं तो फिर गंडापुर मौजूद और सारी फतूहात होंगी। लेकिन बार बार गायब होना, बार बार ताख़ीर से, यानी वो हमेशा देर कर देता हूँ मैं, तो फिर उसके मज़दाक ये चीज़ें, ये अंदाज़ उन्हें पसंद नहीं। उन्हें तो आई थी वो संगजानी की तकरीर गंडापुर की, जो पहले जलसे में उन्होंने की थी, चाहे लेट आकर की थी, लेकिन जो उन्होंने ज़बान इस्तेमाल की, जो बयान दिया उस पर वो खुश थे। लेकिन बाद में सारी चीज़ें वो बारिश से हवा निकल गई, लाहौर के जलसे से भी और फिर ये डी चौक वाले मामलात पर भी। अब उन्हें यकीन महकम हो गया कि डबल गेम कर रहे हैं गंडापुर।
لوگوں نے اتنی پیغام رسانی کی کہ وہ انہوں نے نشان لگا لیا اور وہ کہہ رہے ہیں نہیں گنڈا پور ڈبل ایجنٹ ہے. اب اس کا ثبوت ایک اور مل گیا کہ پی ٹی آئی کا موقف اور ہے اور پی ٹی آئی حکومت کے پی کے میں موقف کچھ اور ہے. وہ جو پی ٹی ایم پہ پابندی لگی ہے تو اس پہ باقاعدہ بیرسٹر صاحب نے کہا کہ جناب وفاقی حکومت نے یہ ملک دشمن پارٹی ہے اس پہ پابندی لگائی ہے, اس کو بین کر دیا ہے, لہٰذا ہم اس کو اجازت نہیں دے سکتے اور اس میں نہ کوئی شرکت کرے گا نہ کوئی جائے گا نہ کوئی. لیکن دوسری جانب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں نہیں پی ٹی ایم کا حق ہے, انسانی حقوق ہے, انہیں آزادی ہونی چاہیے, جبکہ حکومت یہ کہتی ہے کہ نہیں اس جرگے میں یہ جو پختون جرگہ تھا جو منظور پشین کر رہے ہیں اس میں انہوں نے سلوگن بطور پاکستان سے علیحدگی کا اعلان کر دینا تھا. خفیہ اداروں کی رپورٹ ہے, لہٰذا ہم ان کو یہ موقع نہیں دیں گے. اچھا اس وہاں پولیس نے کارروائی بھی کی, کے پی کے کی پولیس نے کارروائی کی, سب کچھ ہوا, لیکن پھر جو لے دے ہوئی حکومت کی اور باقیوں کی کہ شہزاد اکبر صاحب وہاں سے بولے کہ جناب گنڈا پور صاحب یہ جس حکومت کی آرڈر آپ مان رہے ہیں اور جس پہ آپ بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں اسی حکومت نے آپ کا چیئرمین, اس کی بہنیں, اس کا بھانجا, اس کے پیارے سب زندان میں ڈالے ہوئے ہیں اور آپ اسے تعاون کر رہے ہیں. پھر اور بھی بہت سے, ایک نہیں بے تحاشا لوگوں نے تنقید کی ہے کہ نہیں جی منظور پشین کی حمایت ہونی چاہیے اور یہ ہونا چاہیے جرگہ اور یہ وہ. لیکن پی ٹی آئی کی کے پی کی حکومت نے, گنڈا پور کی حکومت نے کہا نو. بیرسٹر صاحب نے اس کی باقاعدہ بڑی لمبی چوڑی پریس کانفرنس کر دی. اب بیرسٹر صاحب کون ہے؟ بیرسٹر صاحب پرویز مشرف کا تحفہ ہے, بیرسٹر صاحب طاقتوروں کا نمائندہ ہے, اور پھر اگر وہی اس قسم کی وکالت کر رہے ہیں تو پھر الزام تو لگتا ہے کہ گنڈا پور کون ہے, گنڈا پور کے سہولت کار کون ہے, گنڈا پور کے سرپرست کون ہے, گنڈا پور کو مشاورت اور سہولت مہیا کرنے والے کون ہیں. تو وہ پھر سارے طاقتوروں کی طرف جاتا ہے کہ جناب یہ مل کے گیم کر رہے ہیں اور یہی ان پر الزام ہے. تو اب یہ آمنے سامنے یہاں آ چکے ہیں. اب بات کریں اگر یہی کہ یہ گمشدگی ہو گئی, یہ عمران کی ناراضگی ہو گئی, یہ سارے تو یعنی دو بدو لڑائی جو ہے پی ٹی آئی کے اندر چل گئی اور اس کے لیے حالات اچھے نہیں. ایک تو حکومتی طور پر بہت سے مقدمات بے تحاشا, نئے مقدمات بھی بن گئے ہیں, غداری تک کے بغاوت کے مقدمے بن گئے ہیں, توڑ جلاؤ گراؤ کے مقدمے ہیں, رہنماؤں پہ ہیں, رہنماؤں جو ہیں وہ روپوش ہیں جو سامنے ہیں وہ بھی دائیں بائیں ہو گئے ہیں, ان کو بھی کہہ دیا گیا تاکہ گرفتار نہ ہو. تو پھر جناب یہ تحریکیں کون چلائے گا, یہ معاملات کیسے بڑھیں گے, اور جو اس کی پاپولرٹی ہے یعنی مقبولیت ہے پاپولرٹی اس پر کون کنٹرول کرے گا, وہ کیسے قائم دائم رہے گی. عمران خان تو اندر اس سے ملاقات بھی, تو کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوگا گنڈا پور کی قسمت کا بھی بانی چیئرمین فیصلہ کر دیں گے. لیکن ایک اور بات, 2014 کا دھرنا کا جو ہے وہ کیس پہ بھی لاہور ہائی کورٹ میں اب سماعت ہو رہی ہے اور عالیہ نیلم چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ وہ بینچ کی سربراہ ہیں, اور حکم دیا گیا تھا 2014 میں کہ نہ عوامی تحریک نہ پی ٹی آئی کوئی دھرنا دے گی, نہ تحریک چلائے گی, نہ لانگ مارچ کرے گی, سب کچھ. لیکن انہوں نے وہ سب کچھ کیا تھا. اے کے ڈوگر ایک نامور وکیل تھے جو اب دنیا میں نہیں ہے, 10 سال کے بعد اس کی باری آئی ہے, 14 کے بعد 24 میں. اب دیکھیں اس پہ کیا ہوتا ہے, کیا عالیہ نیلم اور ان کا بینچ جو ہے اس کو غیر مؤثر قرار دیتا ہے اس درخواست کو, کیونکہ اب اصل جو مدعی تھا وہ نہیں ہے, وہ دنیا سے جا چکا ہے, یا وہ انصاف دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہاں جی یہ کیا ہے, اس کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ اگر عدالت میں آیا ہے تو اس پر ہونا چاہیے. تو پھر یہ سارے معاملات جو گئے. دوسری جانب کل 11 میں نے کہا 11 کو ایک فیصلہ آنا ہے, نظر ثانی کیس میں قاضی صاحب کے بینچ نے فیصلہ کرنا ہے جس میں مسرت ہلالی ہیں, محمد علی مظہر ان کے ساتھ ہیں, اور انہوں نے پہلے یہ فیصلہ بھی کیا تھا انٹرا پارٹی الیکشن کا. ایک وہ ہے. دوسرا الیکشن کمیشن باز نہیں آ رہا. الیکشن کمیشن کو قومی اسمبلی نے بھی لیٹر لکھا, اسپیکر نے, صوبائی اسپیکرز نے بھی خط لکھا, یہاں تک کہ کے پی کے اسپیکر نے بھی خط لکھا کہ جناب وہ نشستیں دی جائیں کیونکہ اسمبلی پوری نہیں ہو رہی. تو وہ اپنے حساب سے کہنے کہ جی وہ جو 8 ججز کا اکثریتی فیصلہ اس پہ عمل درآمد کرایا جائے. لیکن بلوچستان, سندھ اور
پنجاب اسمبلی کے اسپیکر بھی کچھ اور کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب قومی اسمبلی کی طرح کہ جناب قومی اسمبلی کو مکمل کیا جائے, یعنی ترامیم ہو رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, یہ وہ, تو اس میں ان کی ضرورت ہے, تو آپ فیصلہ کریں. تو الیکشن کمیشنر پھر پہنچ گیا سپریم کورٹ اور کہہ رہے بھائی دسو تہاڈی منی ہے کہ پارلیمنٹ دی منی ہے. تو آج یہ کل میں یہ چیز بھی سامنے آ جائے گی کہ مخصوص نشستیں واپس ہو جائیں گی. زیادہ چانسز یہی ہے کیونکہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے اس کو نہ الیکشن کمیشن مان رہا ہے اور نہ میرا خیال یہ 3 رکنی بینچ مانے گا جو کل ان کی نظر ثانی کی اپیل سنے گا. اس وقت تک اتنے, پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست, آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.